अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू 98 न्यूज़। चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि आने वाली हर अपडेट आप तक पहले पहुंच सके। अच्छा, आज की कुछ अपडेट्स हैं, जब तक ये ब्लॉग शूट हो रहा है तब तक की अपडेट्स हैं, ये वो आप लोगों से शेयर करनी थी। पहला स्टार्टिंग मुफ्ता इस्माइल साहब से करते हैं बात। मुफ्ता इस्माइल साहब ने आज रिज़ाइन कर दिया है फाइनेंस मिनिस्टर के ओहदे से, और फाइनली इसहाक डार साहब आ चुके हैं। और पीटीआई और पीएमएलएन ये इस लिहाज से सेम पेज पे हैं। इन लोगों ने पहले साल में अपना पहला वज़ीर ख़जाना चेंज कर लिया था, तो इसहाक डार साहब ने आके हलफ उठा लिया सेनेटर का। और कल या अभी जब तक व्लॉग शूट हो रहा है, आज में भी अभी उठा लिया हो इसहाक डार साहब ने। और जब इन्होंने सेनेटर का हलफ उठाया, सादिक संजरानी साहब ने इनसे हलफ लिया है, और जब वो आए असम्बली में तो उन्होंने बड़ा ज़बरदस्त उनका इस्तकबाल किया गया, हार शार बनाए गए। तो पीटीआई ने बेफजूल और रप्पा डाला इस चीज़ के ऊपर सेनेट के अंदर। और इसके बाद जो लीडर ऑफ हाउस हैं सेनेट में, आज़म नज़ीर तारड़ साहब, उन्होंने भी इस बात के ऊपर कहा कि जब आपके वज़ीर आज़म या सदर प्रेसिडेंट ने हलफ उठाया तब वो भी इश्तिहारी थे। तो इसके ऊपर इन्होंने काफ़ी हल्ला गुल्ला किया, पर इसहाक डार साहब ने हलफ उठा लिया। तो बेसिकली पीटीआई कह रही थी कि इन्होंने कोर्ट में सिलेंडर नहीं किया। कोर्ट सिलेंडर कैसे करती, जज साहब भी नहीं मौजूद थे जिनके सामने, बल्कि वो गए भी थे सिलेंडर करने, पर जज साहब भी नहीं मौजूद थे। और वैसे भी ये 7 अक्टूबर तक के लिए उनको रोका हुआ है, मुअत्तल किया हुआ है गिरफ्तारी करने के लिए पुलिस को, अदालतों ने। अच्छा, उसके बाद एक हम सब के लिए अच्छी खबर है, ऑयल प्राइस की ना, ऑयल की जो प्राइस है वो नीचे आ गई है जो इंटरनेशनल मार्केट में, और उम्मीद नज़र आ रही है 15 से 9 रुपये के दरमियान पेट्रोल और 18 से 25 के दरमियान डीज़ल का रिलीफ मिलने लगा है। वो अब शायद 28, 29, 30 के पास आएगा ये। और ये अभी कंफर्म न्यूज़ नहीं है एग्जैक्ट प्राइस, पर इतनी रेंज में सुनने में आ रहा है जो मुख्तलिफ लोग बता रहे हैं। डॉलर भी नीचे आया है, तकरीबन आज 2 से 3 रुपये डॉलर नीचे आया है, और कहते हैं इसके नीचे मज़ीद आएगा। और ये सब जो माहिर मौशियात बता रहे हैं ना इस मामलों के ऊपर, वो सब ये लिंक इसहाक डार के साथ कर रहे हैं। और मुफ्ता इस्माइल साहब ने जो रिज़ाइन किया है उसके मामले के ऊपर भी मियां नवाज शरीफ साहब ने सही सीधी बात कही कि उन्होंने मुश्किल वक्त में इसको संभाला है, और वो हमारे कौम का, एक हमारी पार्टी का, कौम का बहुत बड़ा हिस्सा है, सरमाया है, और वो मुआशी टीम का हिस्सा रहेंगे। और मुफ्ता इस्माइल साहब ने और कोई मिनिस्ट्री लेने के लिए उन्होंने हामी नहीं भरी। और जवेद चौधरी साहब ने कॉलम लिखा है उसमें, क्योंकि जवेद चौधरी साहब पिछले दिनों पाकिस्तान में नहीं थे, तो उन्होंने अपने कॉलम में बताया मेरी 4 घंटे ना मियां नवाज शरीफ साहब से मुलाकात हुई लंदन में। तो उन्होंने कहा नवाज शरीफ साहब गवर्नमेंट लेने की हमायत में है ही नहीं थे। उन्होंने कहा था उसी टाइम इलेक्शन करवा देते, जो अमेंडमेंट करनी थी इसकी ईवीएम की तो वो करके फ़ौरन लेते, कोई पेट्रोल शेट्रोल ना बनाते। और इस महंगाई के तहत अब हम लोग इलेक्शन नहीं जीत सकते, हम अपनी सीट्स हार जाएंगे, ये सबको पता है। जितनी महंगाई है इस टाइम पीएमएलएन इलेक्शन नहीं जीत सकती अभी, अगर हो जाए ये 2-3 माह में, इसलिए मुद्दत पूरी होगी उसके बाद चांस हो सकता है। और आर्मी चीफ की एक्सटेंशन के ऊपर बात जब की गई तो आर्मी चीफ की एक्सटेंशन पे उन्होंने कहा हम एक्सटेंशन नहीं दे रहे, क्योंकि ऑलरेडी डीजीआईएसपीआरबी कह रहे हैं और हमें एक्सटेंशन नहीं देनी, और आर्मी चीफ की एक्सटेंशन नहीं होगी। वो मियां नवाज शरीफ साहब ने स्टेट कह दिया। सीएम शिप के ऊपर जो पंजाब की है उसके ऊपर बात की, उन्होंने कहा मैं किसी ईमानदार बंदे को हम लोग सीएम बनाएंगे पंजाब का, और वो फैमिली से बाहर रहेगी, ख़ानदान से बाहर होगी। तो ये कुछ उनमें उन्होंने बातें की, और ये कॉलम जवेद चौधरी साहब ने लिखा है और ये अखबार पे छप चुका हुआ। अच्छा, प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की, बड़ी लंबी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, बनती भी थी, जिसमें श्री रहमान, मरियम औरंगज़ेब, प्रोफेसर एहसन इकबाल, ऐसे 4-5 बंदे उनके साथ बैठे हुए थे। तो उन्होंने स्टार्टिंग में वही पाकिस्तान का तन्हाई से बचाया, मैंने पिछली गवर्नमेंट ने तन्हाई के में डाल दिया पाकिस्तान को,
میں مختلف لیڈران، مختلف پریزیڈنٹس یا سربراہان مملکت سے ملا ہوں، انہوں نے بتایا جو سابقہ وزیر اعظم تھے ان کا رویہ کیسا تھا، اور آپ بڑا اچھا کام کر رہے ہیں، انہوں نے یہ بتایا۔ اس کے بعد انہوں نے آڈیو لیکس کا ان سے ایک سوال پوچھا گیا، تو ان سے پوچھا تو وہ کہتے ہیں کہ اس کی انکوائری ہوگی۔ تو اب یہ بہت سیریس میٹر ہے کہ اگر کوئی باہر سے کوئی سربراہان مملکت آتا ہے، وہ اندر گفتگو کرتا ہے، یا کوئی منسٹر آ جاتا ہے، کوئی معاون خصوصی کوئی بھی بندہ، تو وہ تو اب بات کرنے سے گریز کرے گا، کیونکہ یہ سیف جگہ نہیں ہے، جس طرح کہ اگر ڈیوائسز وہاں پہ لگائی گئی ہوئی ہیں فار ریکارڈنگ۔ تو ایک سوال ان سے اور پوچھا گیا کہ انہوں نے اس میں کہا انہوں نے کہ اس کی پوری تحقیق ہوگی، اور ایک سوال ان سے پوچھا گیا مریم نواز کے داماد والا جو آڈیو لیک آئی ہے، اس پہ انہوں نے پوچھا، انہوں نے کہا بتائیں میں نے کیا غلط کہا ہے، میں نے کوئی غیر قانونی کام کیا ہے؟ اور جو پاور پلانٹ انڈیا سے آدھا آیا ہے وہ پی ٹی آئی کے دور میں آ چکا تھا، اور ہاف آدھے کا کہا گیا ہے، ڈاکٹر تقیر شاید ان کا نام ہے ان کے داماد کا، تو ہاف آ گیا ہوا ہے، تو ہاف انہوں نے کہا ہے تو میں نے منع کیا ہم نہیں کرتے، اور میں نے کہاں پہ غلط بات کی ہے اس میں مجھے بتائیں نا، میں نے تو اس چیز سے منع کیا ہے، اور مطلب یہ کنفرم ہے کہ شہباز شریف صاحب ایکسیپٹ کرتے ہیں کہ آڈیو آئی ہے، لیکس ہوئی ہیں۔ تو سائفر پر ان کا ایک سوال پوچھا گیا جو امریکی مراسلات وہ سازش والا، تو ان پہ سوال پہ میں کون سی تحقیق کرواؤں، اگر ابھی بھی تحقیق کی ضرورت ہے، انہوں نے کہا سب ٹھیک ہو جائے گا، جتنی مہنگائی ہوئی ہے وہ سب ٹھیک کر دیں گے، آپ جون سی میری ان سے ملاقات ہوئی ہے رشیا کے پریزیڈنٹ سے، اس میں ہنستے کھلتے ہم ملے ہیں، تو اس سے پھر بھی لگتا ہے کہ ہم یہ کوئی سازش کے تحت ہم لوگ گئے ہیں۔ تو پھر سوال ان سے پوچھا گیا، جی سوال بڑے تگڑے ہوئے ہیں ان سے آج، پھر سوال پوچھا گیا کہ ویڈیو چلتی ہے عمران خان اپنے جلسوں میں چلواتے ہیں کہ آپ پیسے مانگ رہے ہیں، تو آگے سے شہباز شریف صاحب نے کہا اچھا میں تو پیسے مانگتا ہوں ٹھیک ہے، عمران خان صاحب کیا کرتے تھے، وہ پیسے دیتے تھے لوگوں کو جا کے؟ تو اس بات کے اوپر لوگ ہنسنے لگ، نہیں کہتے بتائیں نا، یہ بات کلیئر کریں، وہ پیسے دیتے تھے؟ تو یہ بات تو سچی ہے، عمران خان صاحب اپنے دور میں بھی کبھی سعودیہ، کبھی دبئی، کبھی امریکہ، کبھی ترکی، کبھی رشیا، ان لوگوں سے پیسے ہی مانگ رہے ہوتے تھے اور کچھ نہیں کرتے تھے۔ وہ ہے نا ایک سمپل ورڈ کہ عمران خان مہنگے تھے، عمران خان کو ڈونیشن ملا ہے اور شہباز شریف کو بھیک ملی ہے، وہ بھکاری ہے، تو یہ بات ہے۔ تو ایک اور سوال پہ پوچھا گیا کہ آرمی چیف پر آپ اپوزیشن کو اعتماد میں لیں گے، تو شہباز شریف نے بڑا زبردست جواب دیا، تو میں نے جب یہ جواب سنا تو میرے ہنسی نکلی، تو پر وہ انہوں نے بالکل ویلڈ انہوں نے جواب دیا ہے کہ جب لاسٹ ٹائم آرمی چیف کی ایکسٹینشن کی گئی قمر جاوید باجوہ صاحب کی، عمران خان صاحب نے تب ہم سے پوچھا تھا، تو تب تو عمران خان صاحب شہباز شریف کی شکل دیکھنا نہیں پسند کرتے تھے، ہوں تو ویکھتے انہوں نے کیونکہ ہوں وزیر اعظم پاکستان نے ہوں تو ہلکے لفظ بھی یاد آتے ہوں گے، تو یہ بات سوچنے والی، عمران خان نے کوئی مشاورت نہیں کی تھی تب۔ اچھا پریزیڈنٹ ہاؤس میں آرمی چیف کی میٹنگ کا علم تھا، اس بارے میں سوال پوچھا گیا، تو انہوں نے کہا مجھے نہیں معلوم، جو اس ٹائم ملک معاشی کنڈیشنز میں پھنسا ہوا ہے، مجھے اس سے فرصت نہیں ملتی، اس کو دیکھتے ہوئے میں دوسری خبروں کو کیا دیکھوں۔ تو ایون کہ سلیم صافی صاحب نے ایک جگہ پہ بیان بھی دیا ہے کہ آرمی چیف صاحب جب ملنے گئے ہیں عمران خان کو پریزیڈنٹ ہاؤس میں، تو وزیر اعظم کو اعتماد میں لے گئے ہیں، پتہ نہیں اب سلیم صافی صاحب جھوٹ بول رہے ہیں کہ شہباز شریف صاحب جھوٹ بول رہے ہیں۔ تو اس کے اوپر اب دیکھتے ہیں کہ کیا خبر آتی ہے، اس کے بعد اگلی اپڈیٹس کیا ہیں۔ اچھا الیکشن ڈیٹ کے اوپر نواز شریف کا پوچھا گیا، الیکشن ڈیٹ کب دے رہے ہیں آپ، نواز شریف کب آئیں گے، ایسا انہوں نے بیان دیا، تو انہوں نے کہا کہ نواز شریف کو جیسے ہی ڈاکٹر کہیں گے کہ وہ سفر کے لیے صحیح ہیں تو وہ اسی ٹائم پاکستان آ جائیں گے، اور الیکشن ڈیٹ ہم اتحادی حکومت سے مشاورت کر کے اور یہ مدت پوری کریں گے۔ تو اس پہ اب میں ایک بات کہوں گا، ٹھیک ہے نواز شریف صاحب کا آنا بنتا ہے کیونکہ آئیں گے تو وہ پاکستان میں
لازمی، پر ایک مشورہ ہے نون لیگ والوں کو یا شہباز شریف صاحب کو کہ اسحاق ڈار والے ڈاکٹر کو نا ذرا نواز شریف کو چیک کروائیں. اسحاق ڈار صحیح ہو گئے ہیں تو اب نواز شریف کو تو چیک کروائیں، شاید نواز شریف بھی جلدی اللہ تعالیٰ صحت یاب کرے. لیڈر ہے پاکستان کا وہ، تو اللہ تعالیٰ ان کو صحت تندرستی دے، تو ان کو ذرا ادھر چیک کروائیں، وہ جلدی ٹھیک ہو جائیں گے. باقی شفا اللہ تعالیٰ نے دینی ہے. پر آج شہباز شریف صاحب بہت اگریسو تھے، انہوں نے عمران خان کو بھی تھوڑا رگڑا لگائے ہیں بابا. تو ناظرین ابھی تک کے لیے اتنی، کل یا جب تک آپ یہ ویڈیو دیکھیں گے اسحاق ڈار صاحب وزارت خزانہ کا حلف اٹھا چکے ہوں گے، تو دیکھتے ہیں اس کے اوپر کیا بات ہوتی ہے آگے، اب کیا اپڈیٹ آتی ہے، پی ٹی آئی کا کیا موقف ہوتا ہے. پر بظاہر اس ٹائم تو ملکی سیاست آڈیو لیکس پہ یا اسحاق ڈار پہ یا شہباز شریف پہ پھنسی ہے. ابھی فی الحال کچھ دن عمران خان کا نہیں بیان نظر آ رہا. ہاں بہرحال جی سی یونیورسٹی جو میں نے لاسٹ ویڈیو بتائی تھی، اس کے جو وائس چانسلر ہیں انہوں نے ان کو ہٹا دیا گیا عہدے سے، اور ان کے خلاف مزید تحقیقات ہائر ایجوکیشن نے بھی سٹارٹ کر دی ہوئی ہیں. یہ اپڈیٹ تھی کیونکہ ان کے خلاف سوشل میڈیا پہ تو ٹرینڈنگ ہو رہی تھی کہ انہوں نے ایک تعلیمی انسٹیٹیوٹ کو کیوں اس کام کے لیے یوز کیا جہاں پہ جلسے کروانے تھے. تو آپ آج ابھی تک تو یہی اپڈیٹ ہے. اگلے بلاگ میں ناظرین پھر ملیں گے انشاءاللہ، تب تک کے لیے دیں مجھے اجازت. اللہ حافظ.